Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum guys. Welcome to my YouTube channel. इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की एक बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो को लेकर आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाले हैं। आप लोग वीडियो की शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखेगा। वीडियो की तरफ जाने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि हमारे चैनल को लाइक करने के साथ साथ सब्सक्राइब भी कर लें, ताकि हर नए आने वाले नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। आइए हम चलते हैं वीडियो की तरफ। अब वो तो साहिल अदीम बैठा था ना सामने, मैं होता तो मैं कहता भाई ये छोड़ो इसको, तू बता कि ये तुम्हारे आला हजरत ने जो ये वहाबियों के खुदा को ये जो नंगी गालियां दी हैं, या फिर आए दिन वो तमाशा लगाएंगे जी, 1 to 1 सामने बैठाएं जी, हमारे मुफ्ती साहब आ जाएंगे। ये देखा है ये 1 to 1 जो हुआ है ये साहिल अदीम साहब का और वो जो एक कोई आलिम दीन थे बरेलवी, जाती धमकियां दी गई हैं, तू बाहर निकल, मैं तेनों पूछना मैं इत्थे भी पीछे बाहर निकल के भी पूछांगा। वो भी उनको आगे से ये बात कर रहे हैं। ये होता है भाई 1 to 1 का नतीजा, कुछ रिजल्ट नहीं निकलता। भाई हमने भी अवाम की अदालत में अपना मुकदमा रखा है, अवाम आपकी है, हमारी नहीं है। आप अपनी अवाम को सेटिस्फाई कर लो, तो मुकदमा अवाम की अदालत में रखना है, उसी का फायदा है। वरना तो ये लड़ाई झगड़ा होगा, धमकियां लगेंगी, एक दूसरे को बात पकड़ लेंगे। भाई वो साहिल अदीम ने एक बात यानी एक इल्जामी बात के तौर पे की कि तुमने अपने बड़ों को, पॉलिटिकल लीडर्स को खुदा बनाया हुआ है। उसने आलिम ने कहा जी आपने खुदा कह दिया इसको। ये है इनका लेवल। इनके साथ आप इल्मी बात करेंगे, आपने खुदा कह दिया है। और खुद इनकी हालत क्या है, इनके आला हजरत ने पूरी किताब वाबियों के खिलाफ लिखी है सुबहान अस-सुबूह के नाम से, और फतावा रज़विया के अंदर भी लिखा कि वाबियों का खुदा जो है वो जिना करता है, वाबियों का खुदा जो है चोरी करता है, वाबियों का खुदा जो है वो फलां गलत काम करता है। इतनी गंदी गंदी गालियां लिखी और लिखा वाबियों का खुदा जी आला हजरत ने। इनसे पूछे ये दिफा, वो कहते हैं नहीं, चूंकि वाबियों के ये कीदे हैं ना, तो गोया कि उनका खुदा ये करता है। भाई वाबियों का खुदा और तुम्हारा खुदा क्या अलग है? कहते नहीं खुदा तो एक है, लेकिन क्वालिटीज उधर मंसूब की हुई है। मुझे इन्होंने इस बात पे पकड़ा था, मैंने सिर्फ इतनी बात की और एक्सप्लेन करके कि मरने से पहले ऐ मुसलमान कर ले इस पे गौर, किताबों का खुदा और है, बाबों का खुदा और। यानी एक खुदा का रसूल का तारुफ वो है जो किताबों में आया और एक बाबों ने करवाया। और स्टार्ट में मैंने से ब्रीफ किया था कि ये नहीं मैं कह रहा कि 2 खुदा हैं, खुदा एक ही है, लेकिन उन क्वालिटीज के साथ नहीं तुम मान रहे जो कुरान और सुन्नत में आई है। उसमें तो मैंने ये भी जुमला बोला था कि बल्कि हिंदुओं का, क्रिश्चियंस का, ज्यूज का, सबका खुदा एक है। और इनका आला हजरत वो कह रहा है वाबियों का खुदा जो है वो बदकार है, वाबियों का खुदा चोरी करता है, वो शराब नोशी करता है, पता नहीं क्या कुछ लफ्ज लिखा, डायरेक्ट लिखा। अब वो तो साहिल अदीम बैठा था ना सामने, मैं होता तो मैं कहता भाई ये छोड़ो इसको, तू बता कि ये तुम्हारे आला हजरत ने जो ये वाबियों के खुदा को ये जो नंगी गालियां दी हैं, ताकि पूरा मीडिया देखता कि किस तरह दिफा करते हैं। किसी की इल्जामी बात को उठा के ये किस लेवल के ऊपर ले जाते हैं, और अपने ने जो डायरेक्ट बात की हुई है उसकी भी तावील करते हैं। तो लिहाजा इनके साथ 1 to 1 बैठने का कोई फायदा ही नहीं है। पब्लिक की अदालत में अपना मुकदमा रखें, जवाब भी जिसने देना है पब्लिक की अदालत में। और मेरी तरफ इन्होंने बार बार गलत चीजें मंसूब की। इंजीनियर साहब हमारे उलमा को चैलेंज करता है और जब फिर हमारे उलमा पहुंचते हैं तो भाग जाता है। मैंने आज तक तुम्हारे उलमा को नहीं कहा कि मेरे साथ आके मुनाजरा करो, मैंने क्यों कहना है? मैंने तो ये कहा कि चैलेंज है, अपनी पब्लिक को सेटिस्फाई करो। फिर भी जब तुम लोगों ने जोर लगाया तो मैंने रिबटल में ये बात की। बाद स्टूडेंट्स को भी ये वसवसा आ गया कि शायद इसका कोई फायदा है, और कुछ इन्होंने प्रोपेगेंडा किया। तो मैंने कहा ठीक है, हम बैठने के लिए तैयार हैं, लेकिन छोटे तो तुम्हारे लाखों की तादाद में। और तुम कहते हो मैंने एक नया फिरका लॉन्च किया, हालांकि ना हमारी कोई मस्जिद, ना कोई चंदा बुक, नमाजें तुम्हारे पीछे पड़े, चंदे तुम्हें दें, फिर भी हम फिरका हैं। वो सारे गंद जो तुम्हारे बुजुर्गों में थे, उनमें से एक गंदगी मेरे अंदर नहीं है। ना मेरी कोई चंदा बुक है, ना कोई मस्जिद है जिसकी बुनियाद पर मैंने फिरका वारियत फैलाई हो। मस्जिद बनाना तो अच्छा काम है, फिरकों के नाम के ऊपर, जिसे ये खुद मस्जिद दिरार कहते हैं, एक दूसरे की फिरकों की। मैंने तो ऐसा कोई काम नहीं किया। फिर भी मैंने कहा था अच्छा तुम्हें है ना, तो फिर इधर तो बड़ा मैं हुआ ना, तुम भी अपना बड़ा लॉन्च करो। ये नहीं हो सकता ऑस्ट्रेलिया की क्रिकेट टीम का मुकाबला जो है वो जेलम के मशीन मल्ले की टीम के साथ होगा, वो पाकिस्तान की टीम के साथ होगा। तो लाओ बड़ा। और ये भी तुम्हारी ख्वाहिश पे, मुझे वल्ला कोई ख्वाहिश नहीं है। मुझे क्यों ख्वाहिश होगी? मैंने कहा था मैं इधर बैठाऊंगा, खुद कदमों में बैठूंगा। बरेलवियों को शौक है मुफ्ती मुनीफ साहब को निकालें,
یہاں بیٹھے ایک اتوار کو یہاں بیٹھے, اگلا جمعہ میں ان کی مسجد میں پڑھا کے ان کی عوام کے سامنے مقدمہ رکھتا ہوں اور لائیو چلے. آپ کیا سمجھتے ہیں یہ ہو جائے تو کیا بریلویوں کا بچ جائے گا پیچھے؟ کیونکہ بریلوی عوام ان کو کچا کھا جائے گی, جس طرح اہل حدیث عوام اہل حدیث کے مولویوں کو کچا کھا گئی ہے کہ کل تک تم بخاری مسلم کرتے تھے, آج جناب 2812 نکلی ہے تو تم لوگ بخاری سے ہی بھاگ گئے ہو. تو ان کے ساتھ بھی یہ کچھ ہونا ہے, انہیں پتا ہے, اس لیے دیکھیں کوئی بڑا نہیں سامنے آتا. مفتی منیب صاحب نے میرے خلاف کتنے مضامین لکھے نام لیے بغیر دنیا اخبار کے اندر, میں نے ان کو بھی ریبٹل کیا, لیکن کسی بڑے مفتی نے میرے اوپر کوئی کفر کا فتویٰ اس طرح کی کوئی چیز نہیں لگائی ہے. انہیں پتا ہے باتیں ٹھیک کر رہے ہیں. الٹا مفتی حنیف قریشی صاحب جب یہاں ڈرامہ لگا کے گئے تو مفتی منیب الرحمان صاحب تو میرے ساتھ کھڑے ہو گئے اس حوالے سے. انہوں نے کہا اس طریقے سے کون سے مناظرے ہوتے ہیں, اکیلے ہی جا کے فاتح ہو جاؤ. اور جو ان کے سرپرست اعلیٰ ہیں جن کی وہ عاشرباد سے آئے تھے ان کو بھی فارغ کر دیا. یہ دیکھیں مفتی حنیف قریشی خود تو ڈوبا ہی ہے, اپنے بڑے کو بھی حسین الدین شاہ کو بھی لے ڈوبا ہے. اور کیا وہ جامعہ رافضیہ ہے, اس رافضی کو پناہ دی ہوئی ہے, وہ بھی فارغ ہو گیا. جی مفتی تقی عثمانی صاحب بڑے مفتی ہیں ان کے, یہاں بیٹھے, ہم قدموں میں بیٹھیں گے, آئے اپنے عقیدے ڈیفینڈ کریں. اور یہ بھی ان کی خواہش کے اوپر. ساجد میر صاحب اہل حدیث کے, ساجد میر نے بھی کیا کیا, وہ جو گلے پھاڑتا تھا اسے ہی نکال دیا اپنی جماعت سے کہ یار تو آئے دن بڈھے ویلے میری داڑھی پٹوانا ہے, تیری وجہ سے مجھے سننے پڑتی ہیں. وہ بہت ماڈریٹ آدمی ہے, میں آپ کو بتاؤں. ساجد میر صاحب جو ہے نا اہل حدیث کے جو امیر ہیں, انتہائی ماڈریٹ سافٹ طبیعت کے آدمی ہیں. اور یہ بنو امیہ کے مسئلے میں بھی ساجد میر صاحب کے وہی نظریات ہیں جو ہمارے ہیں. ہاں الحمدللہ. اور ہمارے وہی نظریات ہیں جو پاکستان بننے سے پہلے اہل حدیث علماء کے تھے. نواب صدیق حسن بھوپالوی صاحب, انہوں نے جو کچھ آل امیہ کے بارے میں لکھا ہوا ہے اور امیر شام کے بارے میں, وہ یہ دکھا نہیں سکتے کسی کو. تو ساجد میر صاحب پرانے اہل حدیث کی لیگیسی کو لے کے چل رہے ہیں. سعودیہ ایران والے اہل حدیث نہیں, پکے حسینی ہیں ساجد میر صاحب الحمدللہ. تو ان میں سے کوئی بندہ سامنے نہیں آئے گا. میں نے کہا, کہتے ہیں یہ بزرگ ہو چکے ہیں, ان کی چرب زبانی نہیں, انجینئر صاحب بہت لمبی زبان ہے. کوئی مسئلہ نہیں, یہ ایک ویڈیو بناتے ہیں, لکھ کے نہیں, ویڈیو. پہلے دن سے میں نے ویڈیو کی بات کی ہے, لکھ کے تو کوئی بھی ہوگا. آپ مجھ سے لکھوا لیں کسی کے بارے میں, ایڈوب میں بنا کے آپ کو دے دوں گا, امریکن پریزیڈنٹ کی طرف سے آپ کو میں تزکیہ جاری کر دوں گا, لیکن اس کی کوئی آفیشیل حیثیت تو نہیں. ویڈیو میں آئیں اور کہیں کہ یہ چھوٹو میرا ہے, اس کی جیت میری جیت, اس چھوٹو کی ہار میری ہار ہے, میں اگلا سورج طلوع نہیں ہونے دوں گا, میں اس کو دعوت دوں گا یہاں بیٹھے اور آ کے اپنے عقیدوں کا دفاع کرے. اور یہ بھی ان کی خواہش کے اوپر, میری کوئی خواہش نہیں ہے. یہ لوگ میرے کلپ کاٹتے ہیں, انجینئر چیلنج کرتا ہوں, میں نے کبھی بھی نہیں کیا بھائی, میں نے جواب دیا ہے. یہ کتنی سخت زیادتی ہے. تو گائس آپ لوگوں کو ویڈیو کیسا لگا؟ ویڈیو بہت ہی زبردست تھا, بہت ہی لاجیکل تھا اور انفارمیٹیو ویڈیو تھے. ہمیں جو ہے نا, جو کوئی بھی ہو جو دلائل دیتے ہیں حدیث سے, دلائل دیتے ہیں قرآن سے, ہمیں ان پر عمل پیرا ہونے چاہیے. بنسبت جو ہے نا ہم مطلب فلان فرقے سے ہیں تو اس لیے میں فلان فرقے کی مطلب وہ تعریف نہیں سنتا ہوں اسکالر کی. تو انجینئر محمد علی مرزا صاحب یہاں جو ایک بات کہہ رہے تھے نا, بڑا زبردست بات کہہ رہے تھی کہ وہ کہہ رہا تھا کہ جو ہے نا اگر بحث کرنی ہو, مباحثہ کرنی ہو, مناظرہ کرنی ہے تو وتھ ان پبلک میں, وتھ آؤٹ پبلک میں نہیں. یا آج کل مختلف دیگر ذرائع ہیں, آپ مطلب ویڈیو میں یا فیس بک ہو یا دیگر یوٹیوب ایز ویل ایز یوٹیوب میں آپ لائیو مناظرہ کی جائے, تاکہ جو ہے نا پبلک کو پتہ چل جائے کہ یعنی کس نے زیادہ دلائل دی اور کس نے کم دی, اور حق کی بات جو ہے نا سب سے زیادہ کس نے کی, اور کہانیاں زیادہ تر کس نے سنائی. تو انجینئر محمد علی مرزا صاحب جو ہے نا جوابات جو ہے نا ہمیشہ قرآن سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں, حدیث سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں. باقی جو ہے نا ہمیں نہیں پتہ ہے کہ ہم فاضل عربی بھی نہیں ہوں, یا ہمیں اتنا عبور بھی نہیں ہے کہ مطلب اس بندے نے جو ہے نا قرآن کی ٹرانسلیشن اپنی طرف سے کرتے ہیں, یا مطلب وہ اپنی موقف کو اس میں زیادہ زیادہ ٹھوکنے کی کوشش کرتے ہیں. تو ایک دن میں نے اس کے جو ہے نا ٹرانسلیٹ کر رہا تھا قرآن کی, تو میں نے بھی مطلب قرآن نکال کر جو ہے نا دیکھا, تھوڑا سا سرچ کیا, تو وہ قرآن کی وہ مطلب معنی جو جس نے بھی کی ہیں, تاج والوں نے کی تھی, تو اس کے ہو بہو مطلب وہ ٹرانسلیٹ کر رہا تھا.
تو ہمیں بھی چاہیے جو نا ان کی تحریر سن لے بنسبت جو ہے نا اپنی مطلب کسی بھی فرقے کے ہو جو مطلب وتھ آؤٹ دلائل دیتے ہو. تو جو ہے نا اس نے یہاں جو بات کی تھی نا وہ زبردست بات کی تھی. وہ بات کی نا پبلک میں مطلب بحث کریں، پبلک میں مباحثہ کریں، یا وہ کوئی رہتا ہے نا مفتی، کیا نام ہے، ایک مفتی کا نام لے رہتا ہے بریلوین کے، تو ان کو ادھر بلا کے جو ہے نا میری منچ پہ بیٹھ جائیں، میں نیچے بیٹھ کے اس کو سوالات کرتا ہوں، یا بس ایک مناظرہ یہاں پہ کوئی دوسرے مناظر جمعے کے دن جو ہے نا میں ان کی مسجد جاتا ہوں، وہ مجھے مطلب ممبر دے، جب میں اس کو مطلب اسپیچ کرنا شروع کر دوں گا، یہ بات بھی درست ہے. یا سب سے پہلے وہ میرے پبلک میں آ جاؤ، دوسری میں ان کی پبلک میں جا کر جو ہے نا، جب کہ پبلک کو پتہ چل جاتے ہیں نا جن دلائل کس کے پاس ہیں، کون قرآن سے ریلیٹڈ ہیں، حدیث سے ریلیٹڈ ہیں. تو اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز کے ساتھ ہم لوگ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے. اللہ نگہبان.